मैं इस वक्त बादशाही मस्जिद में मौजूद हूँ और यहाँ आपको दिखाता हूँ कि यहाँ के जो इंतज़ामिया के कुछ लोग हैं वो यहाँ आए ज़ायरीन को कैसे इमोशनल ब्लैकमेल करके उनकी जेबें खाली करवाते हैं। गेट बंद होने वाला है, ज़ियारत कर लो पहले, जल्दी जाओ। ऊपर देखें 100 साल बाद मस्जिद की सारी चीजें मरम्मत हो रही हैं। ये मस्जिद का नया फर्श लग रहा है बेटा, ये मस्जिद का गला है बेटा। किसी ने भी सुबह से लेके अब तक 1000, 500, 100 अपनी अपनी पॉकेट से अपना अपना हिस्सा देना है, अपना अपना हिस्सा देना है बेटा। शुक्राना नजराना अपने का काम हो रहा है, पैसा नहीं जाएगा सामने अपने हाथ रखो तो यहाँ 500 का जो तफरीक अपने हाथ रखो कर दी खिदमत कर दे जो पैसा जाए नहीं जाएंगे सारे बच्चे अपने हाथ रखो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान वकार अहमद कुरैशी। मैं इस वक्त बादशाही मस्जिद में मौजूद हूं और यहाँ आपको दिखाता हूं कि यहाँ के जो इंतज़ामिया के कुछ लोग हैं वो यहाँ आए ज़ायरीन को कैसे इमोशनल ब्लैकमेल करके उनकी जेबें खाली करवाते हैं। ये करते कुछ ऐसे हैं कि जैसे ही आप मीज़ार इकबाल वाली साइड से मस्जिद में एंटर होंगे, अपस्टेयर्स आएंगे, वॉक थ्रू गेट क्रॉस करेंगे तो ये आपसे कहेंगे कि आप सबसे पहले ज़ियारत कर लें। जब आप मुक़द्दस अशिया की ज़ियारत के लिए जाएंगे तो ये वहाँ आपको एक लेक्चर देंगे कि ये कुरान पाक इतने 100 साल पुराना है, ये अशिया इतने 100 साल पुरानी हैं और आपको हम इन चीज़ों की ज़ियारत करवा रहे हैं। यहाँ के इंतज़ामिया के लोग ये कहते हैं कि इस मस्जिद की ताज़ीन व आराइश के लिए दिल खोल के चंदा डालिए, इवन 500 दीजिए, 1000 दीजिए, इनका बस चले तो ये यहाँ तक कह दें कि आप अपनी सारी तिजोरियाँ खाली कर दें। कोई शक नहीं कि मस्जिद अल्लाह का घर है, यहाँ पैसा लगाना आपको दूसरे जहान में भी और यहाँ भी आपको फ़ायदा मिलेगा। लेकिन यहाँ पे ऐसे जुमले बोले जाते हैं कि सरकारी सतह पर ऐसे जुमले पहले कभी ना सुने ना देखे। तो आइए आपको दिखाते हैं सबसे पहले कि यहाँ पे कैसे जज्बाती किया जाता है ज़ायरीन को, और उसके बाद आपको कुछ लोगों की राय भी दिखाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये प्रोग्राम। जल्दी जाओ, गेट बंद होने वाला है, ज़ियारत कर लो पहले, जल्दी जाओ। सब जाओ, गेट बंद होने वाला है, रात टाइम में गेट बंद होने वाला है। भैया क्या आइए मेरे भाई साथ साथ हो जाइए, दीवार के साथ सभी लाइन में खड़े हो जाइए। इसकी तफसील बताएंगे मेरा भाई, फिर दुआ मांगो, उसके बाद गेट बंद करना है। मेरे भाई साथ हो जाओ, पीछे लाइन में हो जाओ। भैया आगे आ जाओ, आगे मेरे भाई आगे चलते हो, दीवार के साथ लाइन में खड़े होते जाए। भाई मोबाइल कैमरे बंद करो बेटा। ऊपर देखें 100 साल बाद मस्जिद की सारी चीजें मरम्मत हो रही हैं। ये मस्जिद का नया फर्श लग रहा है बेटा, ये मस्जिद का गला है बेटा। किसी ने भी सुबह से लेके अब तक 1000, 500, 100 अपनी अपनी पॉकेट से अपना अपना हिस्सा देना है बेटा। एक लाइन में जाओ छोटे भाई, लाइन नहीं छोड़नी बेटा, अपना अपना हिस्सा देना है बेटा। अल्लाह दे कार च शर्माई दा नहीं बेटा। दुनिया का माल दुनिया में रह जाना मेरे भाई। अपना हथियार नजराना चंदा अपने हाथ में रखो बेटा। नमाज का टाइम है, दुआ मांगते हैं करो, ना दुआ मांगते हैं करो। बच्चों को नसीब अच्छी मेरे अल्लाह कामयाब करे। करम हो रहा है फरमाया अल्लाह कामयाब करे। शुक्राना नजराना अपने हाथ रखो का काम हो रहा है, पैसा जाए नहीं जाएगा सामने अपने हाथ रखो तो यहाँ 500 का जो तफरीक अपने हाथ रखो कर दी खिदमत कर दे जो पैसा जाए नहीं जाएंगे सारे बच्चे अपने हाथ रखो। नमाज का टाइम है, माँ बाप वास्ते भैन भरा वास्ते दुआ मांगो, आपका हिस्सा भी लग जाएगा सब इधर वापसी ये वापस। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम। सर ये बताइएगा, अभी आपने ज़ियारत की अंदर जाके तो ये फोर्स कर रहे हैं पैसे डालें इसके अंदर, कोई ऐसी चीज़ कह रहे हैं ये? जी मैं तो पहले तो गेट पे भी जो है मैं समझा कि शायद ये फैसिलिटेशन है कि आपको वो बता रहे हैं कि जल्दी से आप उधर जाएं और उधर जाके ज़ियारतें करें और गेट बंद हो जाएगा, टाइम कम है। लेकिन जब आप अंदर जाएं तो वो अंदर आपको चीज़ों का इंट्रोडक्शन कराने के बाद बताते हैं कि यहाँ पे मस्जिद की तामीर का काम हो रहा है और इसमें जो है आप ज़रूर हिस्सा डालें
اور تقریباً میرے خیال میں 50% سے زیادہ لوگوں نے پیسے نکال کے دیے ہیں انہیں. اور میں جب لاسٹ ٹائم وزٹ کر کے گیا تھا تو یہاں تک کہہ رہے تھے کہ 500,000 بھی ڈال دیں. جی جی, چلے تو پوری پاکٹ خالی کروا باقاعدہ وہ انہوں نے 50, 100, 500, 1000 یہ انکلائن کیا ہے کہ لوگوں کو کہ آپ اپنا حصہ ڈالیں. گورنمنٹ کے انڈر میں آتی ہے جی نا یہ. بالکل, جی بالکل. تو یہ ایسا کرنا میرا خیال میں زیب نہیں دیتا. جی جی, اور میرے خیال میں انتظامیہ کے علم سے باہر نہیں ہوگی یہ چیز, کیونکہ پبلکلی یہ چیز ہو رہی ہے اور لوگ آ رہے ہیں اور روزانہ یہاں پہ یہ نوٹس ہوتی ہوگی. تو آئی ڈونٹ نو کہ وہ کیوں اس بات پہ خاموش ہیں. مجھے تو اس بات پہ غصہ بھی چڑھا, نہ میں نے دیے ہیں, اور مجھے اس بات پہ غصہ بھی چڑھا کہ یہ کیوں لوگوں کو اس طرح سے جو ہے جذباتی طور پہ, جی ہاں, جذباتی بلیک میلنگ کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں انتظامیہ کو نوٹس لینا چاہیے اس چیز کا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر یہ جذباتی کر کے پیسے مانگ رہے ہیں اندر زیارت کے نام پہ, تو یہ آپ کے خیال سے جائز ہے؟ نہیں, یہ بہت غلط بات ہے, ایسے نہیں ان کو کرنا چاہیے. سرکاری سطح پہ ہونا چاہیے ایسا؟ نہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو کیا مقصد ہے, کیوں مانگتے ہیں یہ پیسے؟ بس یہ اپنے لیے جیب میں ڈالتے ہیں بس, اور ان لوگوں نے کیا کرنے ہیں پیسے. آپ کیا کہیں گے, جذباتی کر کے پیسہ نکال رہے ہیں عوام کی جیب میں سے؟ غلط بات ہے سر. پیسے یہ دیکھیں نا, اگر کسی نے دینے ہیں تو اپنی مرضی سے دے, وہ اپنی خوشی سے دے, چاہے وہ 500, 1000 یا 10 جتنے بھی ہیں. لیکن یہ خود کہتے ہیں کہ 1000 دو, ہمیں 500 ڈالیں ہم, یعنی کہ یہ اپنے لیے ظاہری سی بات ہے, جیسے یہ مانگتے ہیں اپنے لیے لے رہے ہیں. یہ ہمیں ظاہر ایسے لگ رہا ہے کہ اپنی پاکٹ میں ظاہری سی بات ہے, ہمیں تو نہیں پتا یہ اللہ کی راہ میں دے رہے ہیں یا کسی غریب کو دے رہے ہیں یا مسجد پہ لگا رہے ہیں, کیا کریں کیا نہیں. دیکھیے کہ شروع میں ہی وہ آپ کو کہتے ہیں کہ آپ رائٹ سائڈ پہ آ جائیں. ہاں جی, پہلے زیارت کروا رہے ہیں, شخص تو یہی چاہتا ہے نا کہ یہ اپنے لیے لے رہے ہیں. پھر لالا السلام علیکم. وعلیکم السلام. لالا یہ بتائیں کہ ابھی یہ زیارت کرواتے ہوئے انہوں نے کچھ پیسے مانگے, تو یہ آپ کی نظر میں جائز ہے؟ تو ہماری نظر میں تو یہ جائز نہیں ہے. کیوں نہیں مانگنا چاہیے. کیا لگتا ہے آپ کو کیوں جائز نہیں ہے؟ تو یہ اللہ کا گھر ہے اور اس میں سرکاری مسجد ہے, یہ سرکاری مسجد ہے اور نہیں ہونا چاہیے. اگر سرکاری ہے تو پھر تو نہیں ہونا چاہیے. آپ کہاں سے آئے ہیں؟ ہم تو بنیر سے آئے, KPK سے. بنیر میں KPK میں سرکاری سطح پر کسی مسجد میں ایسے مانگتے ہیں کوئی چیز؟ نہیں. تو اس کا مطلب ہے غلط کر رہے ہیں. وہ تو بالکل غلط کر رہے ہیں یہ لوگ مانگ رہے ہیں, پتہ نہیں اپنے لیے مانگ رہے ہیں یا مسجد میں کام بھی ہو رہا ہے اس پیسوں سے. لیکن ہم سے کہا گیا کہ آپ 500 دیں گے, جو بھی آپ کی مرضی, لیکن 2 پیسے ضرور دو. کیا کہیں گے؟ یہ جائز نہیں ہے, غلط ہے. سرکاری مسجد میں تو پیسے نہیں مانتے لوگ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. لالا یہ بتائیں کہاں سے آئے ہیں آپ؟ پشاور سے. پشاور سے. یہ بتائیے کہ ابھی پیسے مانگ رہے تھے, آپ زیارت کر کے آئے ہیں, تو یہ پیسے مانگنا جائز ہے؟ یہ ناجائز ہے, سراسر ناانصافی ہے. یہ پشاور میں ایسی کسی سرکاری مسجد میں پیسے مانگتے نہیں؟ جی بالکل نہیں مانگتی ہے وہاں پر. تو کیا کہیں گے, کیوں مانگ رہے ہیں؟ آپ کے نزدیک کیا ہے, کیا وجہ ہے؟ میں نے پوچھا بھی ان سے, میں نے کہا کہ یہ مسجد ہم نماز کے لیے جا رہے تو کیوں پیسے دیں ہم. اس نے کہا کہ یہ مسجد نماز کے لیے نہیں ہے, سیر سپاٹے کے لیے ہے. اب یہ بتائیں کہ یہ زیارت کے نام پہ پیسے مانگ رہے ہیں, یہ جائز ہے؟ نہیں, جائز نہیں ہے, بالکل سراسری ناجائز کام ہے, ناانصافی ہے, بالکل ناانصافی ہے. پشاور میں ہوتا ہے ایسے؟ بالکل نہیں ہوتا, ادھر نہیں ہوتا. بتائیں بھائی, آپ بڑا مسکرا رہے ہیں, آپ یہ بتائیں کہ پیسے مانگ رہے ہیں زیارت کے نام پہ جائز ہے؟ نہیں جائز ہے, یہ تو ایسی بات نہیں ہے. کوئی اپنا آپ دے دے تو وہ اچھی بات ہے, لیکن اپنی خوشی سے دے دیں. بالکل, تو ایسے نہیں ہے کہ کسی کے زبردستی لی جائے. نہیں, مسجدوں میں تو ایسا نہیں ہوتا کہ پیسے مانگے جائیں. دیکھا کبھی آپ نے؟ کہاں سے آپ؟ ہم ساہیوال سے آئے ہیں. ساہیوال میں کسی سرکاری مسجد میں ایسے پیسے مانگتے ہیں؟ نہیں, وہاں کوئی پیسہ نہیں لیتے. ناظرین, لوگوں کی رائے آپ نے جانی. بادشاہی مسجد کی ایڈمنسٹریشن نے اگر عام عوام سے مقدس اشیاء کے نام پر ایسے ہی کھلے عام پیسے مانگنے ہیں, 500 1000 مانگنے ہیں اور منہ کھول کے مانگنے ہیں, تو یقین کیجئے یہ عمل شرمناک ہے, یہ مناسب نہیں. میں لاہور میں کچھ ایسے افراد کو جانتا ہوں کہ اگر انہیں یہ آفر دی جائے کہ ان مقدس اشیاء کو آپ اپنے پاس رکھ لیجئے اور یہ وعدہ دیجئے کہ آپ اس کی بیوٹیفیکیشن اور تقدس کو برقرار رکھیں گے, تو وہ افراد فوری طور پہ وداؤٹ ٹائم لاس یہ آفر قبول کر لیں گے. اسی بات کے ساتھ اپنے میزبان وقار احمد قریشی کو بادشاہی مسجد سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.